امن کا پیغام دے کر اسلام کو عام کیا تھا. مقررین نے یہ بات برمنگھم میں تقریر سے خطاب میں کہی. جیو نیوز کے نمائندے ابرار مغل کی رپورٹ. انسانی معاشرے میں قیام امن اور تیزی سے پھیلتی انتہا پسندی سمیت مختلف برائیوں کے خاتمے کے لیے اسلام کی تعلیمات پر عمل کیا جائے. اوریا اور صوفیہ اکرام کے نقش قدم پر چل کر جہاں نوجوان نسل کی اصلاح اور تربیت کی جا سکتی ہے, وہیں ان کی فکر اور سوچ سے انسانی معاشرے کا گلزار بھی بنایا جا سکتا ہے. ان خیالات کا اظہار مفتی گورمان القادری کی صدارت میں منعقدہ عظمت اولیاء کانفرنس سے صدرہ پیر طیب الرحمان القادری اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کیا. انہوں نے مزید کہا کہ دین اسلام دہشت گردی اور انتہا پسندی کی نفی کرتے ہوئے پوری انسانیت کو امن کی ضمانت دیتا ہے. دنیا میں قائم کرنا چاہتے ہو تو امن صرف اور صرف اولیاء اکرام کے طریقوں پر چلنے سے آئے گا. No Muslim can really call themselves a Muslim unless they have that love for the grandson, the family of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam within their heart. اس موقع میں مقررین نے برما کے روہنگیا مسلمانوں کی نسل کشی پر عالمی برادری کی خاموشی کو لمحہ فکریہ قرار دیتے ہوئے کہا, امت مسلمہ کو وحدت اپنا کر برما کشمیر فلسطین کے مظلوم و محکوم مسلمانوں کے لیے امنی اقدامات کرنے ہوں گے. برما مسلمانوں میں جو ظلم ہو رہا ہے اس کے جو تہوار ہے اس کو فوراً بند ہونا چاہیے, اور اس کا تمام خالص یہ ہے کہ وہ پر نوٹس لے اور اس مسلمانوں کو جو ساتھ بہت زیادتی ہو رہی جو ہم دیکھ کر بھی برداشت نہیں کر سکتے ہیں. آخر میں پاکستان اور برطانیہ کے استحکام و سلامتی کے لیے خصوصی طور دعا بھی کروائی گئی. ابرار مغل, جیو نیوز, برمنگھم.